قبلہ ایک مطلب اور چند اشعار حاضر خدمت میں وقار بھائی دیکھیں گے. سلے ممتنا میں گر علی کے آتا نہیں ہوتی زندگی با خدا نہیں ہوتی گر علی کے آتا نہیں ہوتی زندگی با سرکار ابو طالب کے بارگاہ میں شعر نظر کرتا ہوں دیکھیں گے. حق پہوتے نہ گر ابو طالب حق پہوتے نہ گر ابو طالب حق پہوتے نہ گر ابو دین کی ابتدا نہیں ہوتی حق پہوتی نہ گر ابو طالب دین کی ابتدا نہیں زندگی با خدا نہیں ہوتی گر علی کی عطا نہیں ہوتی زندگی با خدا نہیں ہوتی. اور یہ شہزادی کونین کی بارگاہ میں شعر عرض کرتا ہوں دیکھیں گے. گر علی کی عطا نہیں ہوتی گر نہ ہوتا وجود زہرا کا گر نہ ہوتا وجود زہرا کا گر نہ ہوتا عطا نہیں ہوتی زندگی با خدا نہیں ہوتی جو ازل سے ہیں بد نصیب ان کے جو ازل سے ہیں بد نصیب شفا نہیں ہوتی زندگی با خدا نہیں ہوتی گر علی کی عطا نہیں ہوتی. اور یہ بھی شعر میں حاضر کرتا ہوں دیکھیں گے بطور خاص جہاں جہاں بھی حضرات بیٹھے ہیں. پڑ گئے شاہ کے قدم ورنہ عمران بھائی پڑ گئے شاہ کے قدم ورنہ کربلا کر بلا نہیں ہوتی
پڑ گئے شاہ کے قدم، ورنہ کربلا کربلا نہیں ہوتی زندگی، با خدا نہیں ہوتی گر علی کی۔ اور آخری میں دو اشعار حاضر کرتا ہوں کہ سانس لینا بھی غیر ممکن تھا، سانس لینا بھی غیر ممکن تھا گر علم کی ہوا نہیں۔ سانس لینا بھی غیر ممکن تھا، سانس لینا بھی غیر ممکن تھا گر علم کی ہوا نہیں ہوتی زندگی، با خدا نہیں۔ اور یہ میں آخری شعر حاضر کرتا ہوں، بطور خاص ایک پیغام دینا چاہتا ہوں مجلس، آج کی مجلس سے، زندگی با خدا نہیں ہوتی قاعدہ شہ کا پڑھنے والوں کی، قاعدہ شہ کا پڑھنے والوں کی فکر القاعدہ نہیں ہوتی زندگی، با خدا نہیں ہوتی گر علی کی۔ اور میں مکتبی حاضر کرتا ہوں، دیکھیں گے کہ مجھ سے افہام پنجتن کے سوا، اے مجھ کو شرف حاصل ہے کہ میں نے نہ کبھی غزل کہی ہے اور نہ کبھی مشاعروں میں پڑھا ہے نہ اور کسی اس طرح کے پروگرام میں، ایسے کیوں ہوا؟ میں حاضر کرتا ہوں شعر۔ مجھ سے افہام پنجتن کے سوا، مجھ سے افہام پنجتن کے سوا اور کسی کی ثنا نہیں ہوتی زندگی، با خدا عطا نہیں ہوتی زندگی، با خدا نہیں ہوتی۔ نعرہ سلام۔